अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अज़ीज़ तलबा, अल्लाह ताला की ज़ात से उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे और गुज़श्ता सबक भी आपने याद किया होगा। तो बेटा आप बता दें कि हमने गुज़श्ता सबक में मस्दर की तारीफ़ और मुश्तक़ की तारीफ़ पढ़ी थी। मस्दर किसे कहते हैं? जी बिल्कुल दुरुस्त, किसी काम या हरकत के बारे में बताया जाए और उसमें ज़माना ना हो उसे मस्दर कहते हैं। किसी काम या हरकत के बारे में बताया जाए और उसमें ज़माना ना हो उसको मस्दर कहते हैं। जी देखिए वो कलमा जिसमें किसी काम या हरकत के बारे में बताया जाए। इसकी मिसाल जैसे किराअतुन पढ़ना, अक्लुन खाना। आपको याद होगा कि हमने यहाँ पर गुज़श्ता सबक में इसकी और इसकी मिसालें उर्दू में भी पढ़ी थीं और अरबी में भी पढ़ी थीं। जी बता दें। जी उर्दू में मिसालें जैसे सोना, जागना, दौड़ना, चलना, फिरना। अरबी में इसी की अरबी बना दें, जुलूसुन बैठना, नौमुन सोना, अक्लुन खाना और इसी तरह मशयुन चलना। ये इस तरह अरबी में मिसालें पढ़ी थी। नसरुन मदद करना, ज़रबुन मारना, ये हमने इसकी मिसालें पढ़ी थीं। मुश्तक़ जी जो ख़ुद किसी और लफ्ज़ यानी मस्दर से बना हो, तो इसकी मिसालें आपको याद होंगी। बेटा हमने ये पढ़ी थी। आप इस तरह की मिसालें अपने पास लिखें, जैसे किराअतुन से क़राअ खालिदुन, अक्लुन से अकला ज़ैदुन। तो ये इसी तरह उर्दू की मिसालें भी हमने पढ़ी थी, जैसे चलना, सोना, देखना, बैठना। ये उर्दू में हमने मिसालें पढ़ी थीं। तो मुझे उम्मीद है कि आपने इसको सुना होगा। और इसी तरह जैसे नसरा, ये बना है नसरुन से, नसरुन मस्दर है। और दूसरी मिसाल अगर हम ले लें तो जैसे देखिएगा, जैसे ज़रबुन मारना से ज़रबा, उसने मारा। अब ये उसने मारा ये ज़रबुन से बना है। ज़ारिबुन मारने वाला। तो जालिसुन जलसा वो बैठा, जालिसुन बैठने वाला, जालिसुन बैठने वाला। तो ज़ारिबुन मारने वाला, नासिरुन मदद करने वाला, राज़िकुन रिज़्क़ देने वाला, मालिकुन मालिक, खालिकुन पैदा करने वाला। तो ये सारे अल-खल्क़ मस्दर है, इससे ये बन रहे हैं। तो ये बेटा हमने गुज़श्ता सबक में ये चंद मिसालें पढ़ी थी, मस्दर की तारीफ़ पढ़ी थी और उसमें उसके जो चंद मस्दर पढ़े थे, फिर मुश्तक़ की तारीफ़ पढ़ी थी और उसके चंद मस्दर पढ़े थे। और आज हम जामिद की तारीफ़ पढ़ेंगे। इसमें जामिद क्या होता है और किसे कहते हैं और उसकी मिसालें भी पढ़ेंगे। देखें बेटा किताब पे इस जामिद की तारीफ़। जामिद वो इस्म है जो ना तो किसी लफ्ज़ से बना हो और ना ही इससे कोई और लफ्ज़ बनता हो, ना ही इससे कोई और लफ्ज़ बनता हो, बल्कि इस्तेमाल करने वालों यानी अहले अरब ने उसे एक माना के लिए ख़ुद ही बनाया हो, ख़ुद ही वज़ा कर लिया हो। वज़ा का माना होता है बना लेना, वज़ा कर लिया, बना लिया हो। जैसे देखें मिसाल उर्दू में, अरबी में देखें रजुलुन और उर्दू में आदमी, माउन पानी, असदुन शेर, शजरतुन दरख्त। तो ये आप अगर उर्दू में देखें तो चार मिसालें आपके सामने उर्दू की आ गई। आदमी, पानी, शेर और दरख्त, ये चार मिसालें उर्दू में हैं। ये उर्दू वालों ने उर्दू की लुगत वालों ने, अहले उर्दू ने इनके नाम खुद से रख लिए। ये किसी से बने नहीं हैं, यानी कि ये ऐसा नहीं है जैसे ऊपर आपने देखा किराअतुन से क़राअ या नसरुन से नसरा, नासिरुन मदद। तो यहाँ पर ऐसा नहीं है कि रजुलुन से आगे रजला था पहले तो रजुलुन बन गया, आदमी जो लफ्ज़ था वो किसी और लफ्ज़ से बना, ऐसा नहीं है। बल्कि ये इसमें जामिद है और ये बज़ाते ख़ुद यानी अहले लुगत
ہی اس کو اس چیز کا نام رکھ دیتے ہیں۔ جیسے اب آپ کے سامنے مثالیں آ گئیں، اور مثالیں جیسے کتاب، یہ آپ کے سامنے قلم، یہ قلم، یہ اس کی مثال ہے۔ عربی میں بھی قلم کو قلم کہتے ہیں، اور یعنی آپ انگلش میں دیکھیں تو پین کہتے ہیں۔ بیتن اس کی مثال ہو گئی، گھر۔ آپ اس کی کچھ مثالیں اور بھی لکھیں گے، اس میں جامد کی مثالیں ہم یہاں دیکھتے ہیں۔ جی بیٹا آپ بتاتے جائیں گے، میں لکھتا جاؤں گا، بتاتے جائیں آپ۔ جی کتاب، کتاب، اور عربی میں بھی کتاب ہو گئی۔ کرسیٌ، کرسی، عربی میں بھی کرسی ہو گئی، اردو میں بھی قلم، قلم۔ یہ اب مثالیں اہل لغت نے، اہل عرب نے وضع کی ہیں، ان کے نام رکھے ہیں ان چیزوں کے۔ اردو والوں نے اردو میں بہت سی چیزوں کے نام رکھے ہوئے ہیں، جیسا کہ درخت، درخت۔ اسی طرح دیکھیں جیسا کہ اب اس سے کوئی چیز آگے اور نہیں بنتی، اور اسی طرح آپ کے سامنے اس وقت جو بھی چیزیں ہیں، جیسے اس وقت آپ دیکھیں پنکھا، اب ایک چیز کا نام ہے، تو یہ اردو میں مثالیں ہو گئیں۔ اسی طرح عربی میں بھی ہر چیز کے نام متعین ہیں۔ دروازے کو کہتے ہیں بابن، اب عربی میں اس کو بابن، اردو میں دروازہ، اور اسی طرح انگلش میں آپ اسے ڈور کہتے ہیں۔ تو ہر زبان میں ہر لغت والے ان چیزوں کے نام رکھتے ہیں، جیسے کہ آپ کو معلوم ہے، جیسے دیکھیے ابھی ہم نے پڑھا یا لکھ لیتے ہیں گھر، اس کو کیا کہتے ہیں؟ بیتن، بیتن، عربی میں بیتن کہتے ہیں، اور انگلش میں ہاؤس کہتے ہیں۔ تو یہ ہر چیز کے جو نام متعین کیے جاتے ہیں، کسی چیز کا جو نام لکھا جائے گا وہ اس میں جامد ہوگا، اور وہ کسی سے نہ بنا ہے اور نہ اس سے آگے کچھ اور اسم، اس سے آگے کوئی فعل بن سکتے ہیں، اس کو جامد کہتے ہیں۔ جامد کا اگر آپ نام پہ غور کریں، لفظ پہ غور کریں، تو یہ جام یعنی جو بالکل رکا ہوا ہو، جو حرکت نہ کرتا ہو۔ اب یہ جو ہے اوپر دیکھیں نصرن، یہ حرکت کرتا ہے، یعنی اس سے آگے کچھ نہ کچھ نکلے گا آگے، جیسے نصرن سے نصرن بن گیا، نصرن سے ناصرن بن گیا، ناصرن مدد کرنے والا۔ یہی لفظ اگر خلقن ہوتا تو خلقہ پیدا کیا اس نے، خالقن پیدا کرنے والا۔ شجرتن درخت ہے تو یہ جامد ہے، یعنی یہ ایسا اسم ہے کہ یہ تو نہ تو خود کسی اور سے بنا ہے، یعنی مصدر سے نہیں بنا، اور نہ اس سے آگے کچھ فعل نکلیں گے، تو یہ اس میں جامد کہلاتا ہے۔ تو یہ بیٹا 3 چیزیں ہمارے سامنے آ گئیں۔ مصدر بھی اسم ہے، لیکن اس میں کسی حرکت یا کام کے بارے میں بتایا جاتا ہے، اس میں زمانہ نہیں ہوتا۔ قراءتن پڑھنا، اکلن کھانا، اس کی نشانی ایک یہ بھی ہے کہ اس کے آخر میں تنوین آ رہی ہے، اور تنوین اسم کی نشانی ہے۔ دوسرا دیکھیے اس میں مشتق، اس میں بھی دیکھیں جیسے نصرن سے یہ مشتق وہ کلمہ ہے جو کسی مصدر سے بنا ہو، یہ فعل ہوتا ہے، یہ اسم نہیں ہوتا۔ جیسے نصرہ، دیکھیں یہاں اس کے آخر میں تنوین نہیں آئی، تو اس سے معلوم ہوا یہ اسم نہیں ہے۔ مشتق وہ کلمہ ہے جو کسی اور لفظ یعنی مصدر وغیرہ سے بنا ہو، جیسے نصرہ، اور اس کی اردو میں بھی ہم نے مثالیں پڑھی۔ اور جامد وہ اسم ہے جو لفظ سے بنا، جو نہ تو کسی لفظ سے بنا ہو اور نہ اس سے کوئی لفظ بنتا ہو، بلکہ لغت والے، زبان والے، یعنی ہم چونکہ عربی پڑھ رہے ہیں تو ہم نے یہاں ذکر کیا اہل عرب، اردو پڑھیں گے تو اردو والے، اور اسی طرح انگلش والوں نے ہر چیز نے جو انہوں نے ایک معنی کے لیے خود سے ایک نام وضع کر لیا، اس کا ایک معنی وضع کر لیا ایک لفظ کا، جیسے رجل آدمی، اردو میں دیکھیں جیسے آدمی، تو دیکھیے اس میں جامد کی تعریف ہم نے پڑھ لی، جیسا کہ آدمی، تو یہ اب کسی لفظ سے بنا نہیں ہے، بلکہ ایک انسان کا نام آدمی رکھ دیا گیا۔ پانی ایک چیز کا نام رکھ دیا گیا، اس کا ایک معنی ہے۔ اسی طرح عربی میں دیکھیں رجل، ماء، اسد، شجرتن، یہ ان چیزوں کے نام ہیں، تو یہ نہ تو خود کسی سے بنے ہیں اور نہ ان سے آگے کچھ اور کلمات بنتے ہیں، کچھ اور الفاظ بنتے ہیں، اس کو جامد کہتے ہیں۔ تو بیٹا آپ نے گزشتہ سبق علم الصرف کی تعریف، علم النحو کی تعریف، یہ بھی، اور اسی طرح
مصدر، مشتق اور جامد کی تعریفات بھی یاد کرنی ہیں. تو یہ آپ 1-2 دفعہ سنیں گے تو انشاءاللہ مجھے اللہ تعالیٰ کی ذات سے امید ہے کہ آپ کو اچھی طرح یاد ہو جائے گی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.